الذين من في الكون يجهلوني ومن تراه درى عني وما شغل بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم زبير رياض، مدينة منورة، سبس بلد درود والسلام. اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وآله وصحبه صلى الله عليه وسلم. ایک مرتبہ پھر جو ہے مدینہ لائف کے ایک اور ویڈیو میں میں آج آپ سب کو جو ہے یہاں مسجد نبوی سے قریب ترین جو فوڈ اسٹریٹ ہے اور شاپنگ سینٹر ہے اور اہل مدینہ وہاں پہ آتے ہیں انجوائے کرنے کے لیے اور بچوں کی وہاں پہ جو ہے پارک وغیرہ ہے، میں آپ کو یہاں سے پیدل ہی لے کے جاؤں گا اور آپ سب کے ساتھ جو ہے وہاں کا ماحول شیئر کریں گے. مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو جو ہے یہ ویڈیو بہت پسند آنے والی ہے کیونکہ پہلے بھی جو ہے اس قسم کی ویڈیو کو بہت پسند کیا گیا تھا. تو آئیے چلتے ہیں مارکیٹ کی طرف. اس سے پہلے میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ آپ مسجد نبوی سے جب نکلیں گے تو کس طرح جو ہے یہاں سے وہاں تک پہنچ سکتے ہیں. تو یہاں پہ دیکھیں سامنے مسجد نبوی ہے، یہ 309 نمبر گیٹ ہے باہر کا، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد جو ہے یہاں پہ یہ مسجد غمامہ ہے، آپ سامنے دیکھ سکتے ہیں. اس کے بعد جو ہے آپ نے اس طرح سے جو ہے بالکل سیدھا جانا ہے، ٹھیک ہے. یہ آپ نے یہاں سے سیدھا جانا ہے، میں آپ کو یہاں سے دکھانے کی کوشش کرتا ہوں تاکہ آپ لوگوں کو آسانی سے سمجھ آ سکے. بالکل سامنے جو آپ وہ لائٹیں دیکھ رہے ہیں اس طرف، یہ جو بڑے درخت لگے ہوئے ہیں اس کے پیچھے جو ہے جو لائٹیں نظر آ رہی ہیں آپ کو، ایک بریج ہے، اوپر سے گاڑیاں جو ہے وہ گزر رہی ہیں، ان کی کچھ گاڑیوں کی جو ہے لائٹیں یہاں سے نظر آ رہی ہوں گی. بالکل یہ جو مارکیٹ ہے اور جو فوڈ اسٹریٹ ہے اور جو کافی شاپس وغیرہ ہیں بالکل اس کے ساتھ ہی ہیں. جیسے آپ مسجد نبوی دیکھیں یہاں سے، پھر دوبارہ غور کر لیں، یہاں سے آپ نکلیں گے، ٹھیک ہے. یہ مسجد غمامہ ہو گئی، آپ نے رائٹ سائڈ پہ رکھ کے، مسجد نبوی آپ کے بیک سائڈ پہ ہوگی، آپ نے یہاں سے گزرنا ہے. یہ جو ہے میں آپ کو یہاں کی نشانی بتا دیتا ہوں، یہ ایک نشانی ہے جہاں پہ یہ بس اسٹاپ ہے، یہاں پہ یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ بس اسٹاپ ہے، ٹھیک ہے. اس کے ساتھ ہی آپ چلتے جائیں تو سامنے جو ہے یہ مارکیٹ ہے. تو آئیے پھر ویڈیو جو ہے آگے وہیں سے کنٹینیو کریں گے وہاں پہ پہنچ کے. پہلی ویڈیو میں ہم نے آپ کو دکھایا تھا ایک جو ہے اہل مدینہ پانی بانٹ رہے تھے، آپ پھر دیکھیں یہاں پہ کہ اہل مدینہ جو ہے اپنی گاڑی کے ساتھ آئے ہوئے ہیں، چھوٹا بچہ جو ہے ان سے لے رہے ہیں پانی وغیرہ بانٹ رہے ہیں، یہاں بھی پانی لیتے ہیں وہاں سے. آئیے. السلام علیکم. یعطیک العافیہ. مویا بس. اللہ یشکر. شکر الحبہ. بس شکرا. دیکھیں آپ نے اہل مدینہ کی عادات اور تقالید، ماشاءاللہ. یہ آپ کو یاد ہوگا پہلی جو ہم نے ویڈیو بنائی تھی وہاں پہ سامنے جو ہے اس بلڈنگ کے پاس، وہاں پہ ایک بندہ گاڑی پہ آیا ہوا تھا اور پانی بانٹ رہا تھا. اس دن لوگ مسجد نبوی کی طرف آ رہے تھے، مغرب کے بعد کا وقت تھا. آج جو ہے لوگ مغرب عشاء کی نماز پڑھ کے واپس آ رہے ہیں تو پانی بانٹ رہے ہیں، ٹھنڈا پانی. یہ دیکھیں جس یہ اوپر بریج ہے جس سے گاڑیاں گزرتی ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں اس طرف ساری گاڑیوں کی قطار لگی ہوئی ہے. اس طرف دیکھیں دوبارہ میں آپ کو بتا دوں، یہاں سے سیدھی جو ہے مسجد نبوی ہے، تقریباً 3 منٹ سے بھی کم کا فاصلہ ہے، ٹھیک ہے. 309 نمبر گیٹ ہے اور مسجد غمامہ ہے اس طرف. اور آئیے ہم آپ کو آگے لے کے چلتے ہیں اور یہاں کا ماحول دکھاتے ہیں. بہت ہی بہترین ماحول ہوتا ہے فیملیز کے لیے یہاں پہ، کوئی ہلا گلا نہیں، بالکل پرسکون اور پروقار ماحول ہوتا ہے یہاں پہ، اور بہت ہی بہترین ماحول ہے، ٹھیک ہے. یہ ایک کافی شاپ بنی ہوئی ہے، اوپر جو ہے کچھ افراد بیٹھے ہیں انجوائے کر رہے ہیں. اور یہاں پہ یہ دیکھ رہے ہیں یہ ساری جو ہے کافی شاپ ہیں اس طرف، اور زیادہ تر جو ہے فیملیز ہی آئی ہوئی ہیں اور یہاں کا ماحول ہی فیملیز کا ہے. تو آئیے آپ کو آگے جو ہے شاپنگ سینٹر بھی دکھاتے ہیں اور جو باقی بچوں وغیرہ کے کھلونے وغیرہ بھی ہیں وہ ماحول بھی دکھاتے ہیں. پہلی ویڈیو جب ہم نے بنائی تھی تب یہ سب کچھ نہیں تھا. آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ کس طرح جو ہے ماشاء اللہ رش لگا ہوا ہے. آئیے آپ کو یہاں پہ ماحول دکھائیں. یہاں پہ جو ہے آپ کو مدینہ منورہ کی جو تاریخی چیزیں ہیں یا جو مدینہ سے ریلیٹڈ چیزیں ہیں زیادہ تر وہی چیزیں یہاں پہ آپ کو خریدنے کے لیے ملیں گی، ٹھیک ہے.
یہاں پہ آپ کو جو مدینہ اور مکہ کے کلچر کی چیزیں ہیں نا وہ یہاں پہ جو ہے آپ کو ضرور ملیں گی اس مارکیٹ میں. یہاں پہ بچوں کے لیے جو ہے جھولے وغیرہ بھی بنائے ہوئے ہیں, آپ دیکھ سکتے ہیں اس طرف بچے جو ہے انجوائے کر رہے ہیں. اور اس کے بعد آگے جو ہے فوڈ سٹریٹ ہے, وہ بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں. اس سے پہلے ہمیں ڈسٹ بن کوئی دیکھنی ہے جہاں پہ یہ بوتل جو ہے ہم پھینک دیں. جی یہاں پہ مجھے ایک نظر آئی ہے, یہاں سے یہ منظر دیکھیں. آج رش جو ہے کم ہے کیونکہ عید کی چھٹیاں ہیں, تو اکثر جو فیملیز ہیں وہ مدینہ سے باہر گئی ہوئی ہیں, مطلب طائف وغیرہ اور اس طرح کی ٹھنڈے علاقوں کی طرف گئے ہوئے ہیں. یہاں پہ آپ دیکھیں یہاں پہ ریسٹورنٹ وغیرہ ہیں اس طرف, ٹھیک ہے. یہاں پہ یہ بھی ہے آئس کریم آئی تھنک, یا دیکھو اوپر لکھا ہوا ہے حیاکم یا اہل المدینہ, ہیلو مدینہ, ٹھیک ہے. یہاں پہ دیکھیں آپ اس طرف باہر بیٹھنے کی جگہ بھی ہے, سب کچھ ہے. یہاں پہ ماحول دیکھیں, بہت ہی بہترین خوشبو ہے کھانوں کی ماشاءاللہ. یہاں پہ اسمیل جو ہے بہت زیادہ ہے کھانوں کی, ہر طرف کھانے ہیں. یہاں پہ اس طرف دیکھیں آپ مدینہ کے بلیلے اور اس کے علاوہ سموسے وغیرہ یہاں پہ دیکھ رہے ہیں. اس طرف جو ہے رش زیادہ ہے, لوگ جو ہے خریداری کر رہے ہیں ماشاءاللہ. یہاں پہ منتو یغمش اور یہ پتہ نہیں, یہ جوس وغیرہ بیچ رہے ہیں یہاں پہ. اور آگے وہاں پہ مطبق ماشاءاللہ. چلیں کوئی چیز ہم بھی یہاں سے لیتے ہیں تاکہ آپ لوگوں کے لیے اچھا تجربہ ہو جائے, ٹھیک ہے. یہاں پہ دیکھیں آپ اس طرف بھی, یہ سارے جو ہے کھانوں کی مطلب فوڈ اسٹریٹ ہے, ٹھیک ہے. کیا خیال ہے پہلے ہم ویڈیو بنا لیتے ہیں پھر یہاں سے آ کے کچھ بعد میں لیں گے, ٹھیک ہے. پہلے ویڈیو بنا لیتے ہیں. بہت ہی بہترین ماحول ہے ماشاءاللہ, آپ فیملی کے ساتھ یہاں آ کے آپ پورا ماحول انجوائے کر سکتے ہیں. مسجد نبوی کے بالکل قریب ہے اور ہر چیز جو ہے یہاں پہ اویلیبل ہے, ٹھیک ہے. ہر چیز یہاں پہ اویلیبل ہے, کھانا پینا, بچوں کے کھلونے وغیرہ بھی یہاں پہ قریب ہی اویلیبل ہیں. تو آئیے آپ کو وہ بھی دکھاتے ہیں. یہ جو پوائنٹ ہے مطلب پکچر پوائنٹ ہے یہاں پہ, پتہ ہے آپ کو اوپر یہ کیا لکھا ہوا ہے؟ جی یہاں پہ لکھا ہوا ہے الصیف واجهة قباء. صیف کا مطلب ہے کہ گرمیاں, گرمی. واجهة قباء فرنٹ آف قباء, ٹھیک ہے. مقصود اس بات سے یہ ہے کہ آپ آئیں اور یہاں پہ اپنی چھٹیاں جو ہے وہ گرمیاں جو ہے وہ انجوائے کریں. واقعی یہاں پہ جو ہے گرمی آپ انجوائے کرنے کے لیے آ سکتے ہیں, بہت ہی بہترین ماحول ہے. آئیے اس طرف جو ہے یہ بچوں کے کھلونے وغیرہ, یہاں پہ بچے بھی نہیں مطلب بڑے بھی انجوائے کر سکتے ہیں. جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا اکثر اہل مدینہ جو ہیں اس وقت عید کی چھٹیاں ہیں تو کاموں کی بھی چھٹیاں ہیں, تو لوگ جو ہے باہر مطلب ٹریولنگ پہ گئے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے. یہاں پہ تین بہت ہی بہترین پوائنٹ بنائے ہوئے ہیں, آئیے آپ کو یہ بھی دکھاتے ہیں. یہاں پہ آپ آ کے بیٹھ کے اپنے جو ہے پکچر وغیرہ بنا سکتے ہیں, ٹھیک ہے. یہاں پہ دیکھیں میں آپ کو بیٹھ کے بتاتا ہوں کہ کس طرح جو ہے آپ یہاں پہ پکچر بنا سکتے ہیں. یہاں پہ جو ہے پرانا عربی کلچر جو ہے وہ دکھایا گیا ہے, ٹھیک ہے. یہ خانہ کعبہ کے دروازے کی پکچر لگائی گئی ہے یہاں پہ, اور یہ جس طرح عرب کی مجالس ہوا کرتی تھیں خیموں میں, یہ وہ ماحول دکھایا گیا ہے. یہ دیکھیں یہاں پہ ایک پرانا بیگ پڑا ہے, ٹھیک ہے. آئیے یہاں پہ بیٹھ کے پھر آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. یہ دیکھ رہے ہیں آپ,
یہ جو ہے روزمرہ کا جو سامان استعمال ہوتا ہے وہ پڑا ہے یہاں پہ. یہ کیا چیز ہے یار, اس کا مجھے نام نہیں پتا یہ کیا چیز ہے. یہ منظر دیکھ رہے ہیں بائک کا, یہ جو ہے بچوں کے لیے بہت ہی بہترین انجوائمنٹ کا ماحول ہے یہاں پہ. دیکھیں آپ جس طرح ایک میلہ نہیں ہوتا, میلے ٹائپ ہی ماحول ہے لیکن بہت ہی پروقار ماحول ہے. جو زوار ہیں, زوار مدینہ جو مدینہ کے باہر ہیں, باہر سے آتے ہیں, ان کے لیے یہ ایک ایسی جگہ ہے جہاں پہ ان کو مدینہ کی ہر چیز مل سکتی ہے ایک ہی جگہ پہ. مطلب بچوں کے لیے پارک بھی اور خود کے لیے انجوائمنٹ بھی, ریسٹورنٹس بھی اور کھلونے بھی, اور اس کے علاوہ جو ہے یہاں پہ یادگاری پکچر وغیرہ بھی, اور ساتھ میں جو ہے مارکیٹ بھی. یہاں مارکیٹ شروع ہو رہی ہے مطلب سونے سے, گولڈ سے, اور اس کے بعد آگے آپ اسی روڈ پہ چلتے جائیں 3 کلومیٹر لمبا جو ہے یہ بازار ہے دونوں طرف, اس طرف بھی اور اس طرف بھی. اگر آپ ٹوٹل حساب لگائیں تو یہ تقریباً 12 کلومیٹر لمبا بازار بنتا ہے. وہ اس طرح کے یہ 3 کلومیٹر جو ہے دو طرف سے ہے, ٹھیک ہے, اور دونوں طرف جو ہے دکانیں ہیں, مطلب چاروں طرف دکانیں ہو جائیں گی. تو 12 کلومیٹر طویل جو ہے یہ بازار ہے. اس سے پرانی ویڈیو جو ہے, پہلی ویڈیو آپ کو اوپر نظر آ رہی ہوگی, میں ڈسکرپشن میں بھی لنک دے دوں گا, اس میں جو ہے ہم نے پورا بازار بھی کور کیا تھا. تو اس میں آپ بازار بھی دیکھ سکتے ہیں. یہاں سے آپ کو ابائے لینے ہوں, یہاں سے آپ کو کچھ بھی لینا ہو, آپ سب کچھ لے سکتے ہیں. یہاں پہ بچوں کے لیے بھی ایک اور اسپاٹ بنایا ہوا ہے. یہ آپ, یہ جو بلڈنگ آپ کو نظر آ رہی ہے نا سامنے, اس کے اوپر لکھا ہوا ہے پوری آیت الکرسی جو ہے اس کے اوپر نقش ہے. یہ جو بلڈنگ ہے, ٹھیک ہے, اس کے اوپر اوپر سے دیکھیں اللہ, یہ دیکھیں یہاں سے شروع ہو رہا ہے اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم آخر تک جو ہے العلی العظیم, ٹھیک ہے. یہاں پہ دیکھیں بچہ بھی انجوائے کر رہا ہے. یہاں پہ لکھا ہوا ہے المدینۃ فی القلب, کہ مدینہ جو ہے وہ دل میں ہے. مجھے پورا آدھا گھنٹہ انتظار کرنا پڑا اس کی ویڈیو بنانے کے لیے, کیونکہ لیڈیز جو ہے یہاں پہ بہت زیادہ اسنیپ چیٹ پہ اور واٹس ایپ کے لیے جو ہے انسٹاگرام کے لیے پکچرس وغیرہ بنا رہے تھے یہاں پہ. تو یہ آپ میرے بیک گراؤنڈ پہ دیکھ سکتے ہیں, مجھے آدھا گھنٹہ انتظار کرنا پڑا ہے یہاں پہ, اور وہ بھی صرف 2 منٹ مجھے ملے ہیں, 2 منٹ کہہ رہا ہوں, 20 سیکنڈ مجھے ملے ہیں ویڈیو بنانے کے لیے. دوبارہ جو ہے لیڈیز زیادہ آ گئی یہاں پہ ویڈیو بنانے کے لیے اور فوٹو اپنے جو ہے یادگاری بنانے کے لیے یہاں پہ. تو میں جو ہے مطلب مجبور ہو کے نکلا ہوں, حالانکہ مجھے وہاں پہ بات کرنی تھی لیکن وہ میں بات نہیں کر سکا, کیونکہ وہاں پہ باقی لیڈیز بھی کھڑی تھی ویڈیوز بنانے کے لیے, تو نامناسب سی بات لگی. تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں ماحول, کتنا ہی خوبصورت ماحول ہے یہاں کا مدینہ المنورہ کا. اور یہاں پہ جو ہے ویکینڈ پہ جو ہے بہت زیادہ رش ہوتا ہے, کیونکہ ساری فیملیز جو ہے یہاں پہ ویکینڈ پہ جو ہے آتی ہیں. اور آج بھی ماشاءاللہ آپ دیکھ سکتے ہیں فیملیز ہی فیملیز ہیں یہاں پہ. بہت ہی خوبصورت ماحول ہے, یقین کریں کہ بہت ہی خوبصورت ماحول ہے ماشاءاللہ یہاں کا. اور میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ جب آپ آئیں گے عمرے پہ یا حج پہ انشاءاللہ, تو یہاں پہ آپ ضرور آئیں گے انجوائے کرنے کے لیے. اب آئیے کچھ لے لیتے ہیں اپنے لیے بھی ہم, ٹھیک ہے. یہ جو ہے اکلات ام باسل, یہاں پہ جو ہے آپ کو گھر کا کھانا جو ہے پکا ہوا ملے گا. یہاں پہ مشمل مکرون بریانی دجاج کابلی لحم لحم. یہاں پہ جوس کی دکان ہے, تعال ہے وہ محمد معاك الزبير والله نعم اخويا زبير يا قول لي شو رايك. دقيقه طيب بسم الله اختبار حقيقي والله ممتاز بالله والله ممتاز بامانه وين اسم محلك طيب والله ضحكوا علينا وما اعطونا اللوحه يا عم بس ما
یہاں پہ جب آئیں گے تو پہلی دکان جو ہے یہ جوس کی ہے, ٹھیک ہے. اور اس نے پیچھے طوطا بھی رکھا ہوا ہے, یہ والا ہے بس ہم شیمائن گور. یہ کہتے ہیں جب مزاج ہو تب بات کرتے ہیں, ویسے نہیں. جی ہم نے مطبق لے لیا اور گاڑی میں انشاءاللہ ٹرائی کریں گے, اور مجھے لگ رہا ہے کہ رش جو ہے وہ بھی بڑھ رہا ہے تھوڑا تھوڑا کر کے, جیسے جیسے ٹائم ہوتا جا رہا ہے رش بھی بڑھتا جا رہا ہے. یہاں پہ اس طرف آپ کو ماحول دکھاتے ہیں اور پھر گاڑی میں جا کے یہ ٹرائی کرتے ہیں. یہ دیکھ رہے ہیں بچے بھی آئے ہوئے ہیں, آپس میں انجوائے کر رہے ہیں, یہاں پہ مذاق وغیرہ چل رہا ہے آپس میں. یہاں پہ یہ بھی دیکھ لیں آپ, اس طرف دیکھیں آپ کتنی فیملیز جو ہے وہ بیٹھی ہیں اہل مدینہ. آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ جو ہے کس طرح ماشاءاللہ ساری فیملیز یہاں پہ بیٹھ کے انجوائے کر رہی ہیں ماشاءاللہ. اس طرح دیکھیں یہاں پہ یہ سسٹم بھی ہے, یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں اس طرف. ہماری گاڑی یہاں پہ ہے, گاڑی میں پہنچ کے انشاءاللہ یہ اس کو مطبق بولتے ہیں. ویسے میں نے دعوت پہ, آج مجھے دعوت ہے کہیں کھانے کی, یہ میں نے صرف تجربے کے لیے لیا ہے کہ آپ سب کو دکھا سکوں یہاں پہ جو ہے کھانے کے معاملات میں کس طرح ماشاءاللہ صفائی وغیرہ جو ہے اس کا خیال رکھا گیا ہے. اوپر لیمن کا تھوڑا چھڑکاؤ کرو, پھر ایسے بہت ہی بہترین ذائقہ ہے. مجھے ڈر ہے کہ میں نے دعوت پہ جہاں پہ جانا ہے وہاں شاید کھانا نہ کھا سکوں اور اس کو میں جو ہے یہیں پہ جو ہے سارا کھا لوں. جی تو یہ تھی آج کی ویڈیو, امید ہے آپ لوگوں کو جو ہے مدینہ لائف کا یہ کلر جو ہے بہت پسند آیا ہوگا. میرے آپ سب سے گزارش ہے اگر آپ نے باقی مدینہ لائف کی ویڈیوز دیکھنی ہیں تو یہاں پہ کلک کر کے آپ وہ بھی دیکھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ نے مدینہ زیارات کی ویڈیوز دیکھنی ہیں تو یہاں پہ کلک کریں, اور اگر آپ نے میرا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو میرے فوٹو کے اوپر جو ہے کلک کر کے چینل کو بھی جو ہے سبسکرائب کر لیں. بہت شکریہ.